بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. رواه البخاري ومسلم. محترم حاضرین، پچھلے درس سے ہم نے ایک نیا عنوان لیا ہے. عنوان یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک علماء کے ساتھ کیسا. پچھلے درس میں ہم نے پڑھا تھا، جانا تھا یہ بات کہ علم کی فضیلت کے تعلق سے کئی باتیں، کئی نکات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی کہ علم کی کیا فضیلت ہے. آج انشاءاللہ جیسا کہ میں نے ذکر کیا تھا کہ عالم یا مجتہد کون کہلائے گا، کس کو عالم کہیں گے یا مجتہد کس کو کہا جائے گا، اس بات کو انشاءاللہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے. جو احباب پچھلے درس میں شریک تھے ان سے ایک سوال یہی کر لوں علم کے تعلق سے، جیسا کہ ہم نے پچھلے درس میں جانا تھا کئی باتیں علم کی فضیلت کے تعلق سے، کوئی ایک دلیل کوئی دے سکتے ہیں آپ میں سے علم کی فضیلت کے بارے میں؟ ہم نے کئی پوائنٹس آپ کے سامنے رکھے تھے، دلیلیں سامنے رکھے تھے، کوئی بتا سکتے ہیں جو پچھلے اس میں تھے یا پھر سب نے؟ جی جی العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء وارث ہیں انبیاء کے، بہت اچھی بات ہے. پچھلے درس میں تھے آپ؟ پچھلے درس میں تھے جی. دوسرا اس کے علاوہ کچھ بتائیں گے اور؟ درس دیکھیے ایسا نہیں ہونا، علم سیکھنا سکھانا ایسا نہیں ہونا بس ہم بولتے گئے ایک تبرک کے طور پر، بیٹھ گئے سن لیے چلے گئے، اس کو نہیں بولتے علم. علم بولتے ہیں سننے کے بعد، یہاں درس ہو کچھ بھی ہو، جب ہم یہاں سن رہے ہیں تو کچھ لے کر کے نکلنا، یہاں سے کچھ لے کر نکلنا کہ ہم نے آج یہ سیکھا ہے، ہم نے یہ بات آج جانی ہے، ہمارے علم میں اضافے کے طور پر یہ بات ہونی چاہیے. ہاں بس ہم کہہ رہے ہیں سن لیے، مولوی صاحب اچھا بولتے ہیں، وہ مولوی صاحب اچھا نہیں بولتے ہیں، وہ سمجھ میں نہیں آتا ہے، یہ سمجھ میں آتا ہے، ایسا نہیں. کچھ باتیں لینے کے بعد اس کو دماغ میں بٹھانا، ذہن میں بٹھانا، کوشش کرنا کہ کیا کہہ رہے ہیں، اگر بات سمجھ میں نہیں آئی تو سوال کرنا درس کے بعد، یہ حصول علم کا طریقہ ہوتا ہے. تو برے کیف میں بس یہ سوالات اس لیے ہوتے ہیں تاکہ چیز اچھے سے محفوظ ہو جائیں، یاد دہانی کے لیے سوالات ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ اکرام کو جب احادیث سناتے تھے، جب کوئی بات اہم بات ہوتی، امپورٹنٹ بات ہوتی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درمیان میں سوال کرتے تھے، ایسے کئی دلیلیں ہمارے پاس موجود ہیں. تو علم کے تعلق سے ہم نے اعضائے پارٹس آف دی باڈی اس نائیے سے عقلی ایک دلیل دی تھی، اور یہ بھی دلیل دیے تھے کہ علم کس طریقے سے علم افضل ہوتا ہے، عامی پر علم کیسے افضل ہوتا ہے. جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ دوسرے مخلوقات فرشتے اور جنوں پر افضلیت عطا کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو علم دیا تھا، سکھایا تھا، جس کی ایک وجہ یہ تھی میں نے بتایا تھا. تو بہرحال ایک اور چیز بتا کر کے میں انشاءاللہ عالم کس کو کہتے ہیں یہ بات کہہ دوں گا. دیکھیں یہ علم ایک ایسی چیز ہے جو صرف انسان ہی کا مرتبہ نہیں بڑھاتی بلکہ جانور کا بھی مرتبہ بڑھا دیتی ہے. علم ایک ایسی چیز ہے، اگر یہ علم
جانور میں بھی آ جائے تو جانور کی ویلو بھی بڑھ جاتی ہے، مرتبہ بڑھ جاتا ہے۔ حدیث میں کیا ہے، مسئلہ کیا ہے شریعت میں، اگر کسی کے کھانے کے اشیاء میں، برتن میں کتا منہ ڈال دیں تو کیا حکم ہے؟ سات مرتبہ دھلنا ہے، کیسے؟ ایک مرتبہ مٹی سے، اس کے بعد چھ مرتبہ پانی سے دھلنا ہے۔ اور یہ واقعی شرعی، یہ دلیل، اس کو تجربہ بھی کیا گیا اور واقعی اس کے اندر سات مرتبہ سے کم دھونے سے، یا یہ طریقہ چھوڑ کر کے دوسرے طریقہ دھونے سے، اس میں برابر جراثیم موجود تھے تحقیق کے ساتھ۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے بتا دی۔ تو حکم کیا ہے، سات مرتبہ اس کو دھلا جائے گا۔ اور اگر الکلب المعلم ہے، یعنی ٹرینڈ کتا، ٹرینڈ کتا اگر ہے تو کیا حکم ہے؟ اگر وہ شکار پکڑ کے لائے، شکاری کتے ہوتے ہیں، شکاری کتے ٹرینڈ ہوتے ہیں جی، عام کتا اگر اس کو بھیجا جائے شکاری پکڑ کر لانے کے لیے، اونٹ وغیرہ کچھ بھی، یا پھر ہرن پکڑ کے لائے اگر آپ کے پاس، یا پھر ایک پرندہ جو حلال پرندہ ہے، اگر عام کتا پکڑ کے لائے اور وہ مر جائے تو کھا سکتے ہیں؟ نہیں کھا سکتے۔ اور اگر ٹرینڈ کتا پکڑ کے لائے، کھا سکتے نہیں کھا سکتے؟ پکا معلوم ہے نا دلیل، کیا شرط ہے؟ بسم اللہ بول کے بھیجنا ہے بس۔ بسم اللہ بول کے آپ ٹرینڈ، تعلیم یافتہ کتا جس کو ٹریننگ دی گئی ہے، اگر بسم اللہ بول کے بھیج دیے، وہ پکڑ کے اگر لائے شکار بھی، اگر شکار مر جائے، یعنی وہ شکار کیا ہوا چیز مر جائے، تو اس کو کھا سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، حلال ہے۔ تو دیکھیے یہ کیا وجہ ہے، یہ علم جانوروں میں بھی جو ہے مرتبہ جو ہے شرف بڑھ گیا ہے اس کتے کو۔ اور اسی طریقے سے جو ٹرین کتے ہوتے ہیں، جو ٹرین جانور ہوتے ہیں، ان کی ویلیو سرکشوں میں دیکھ لیں آپ، سرکشوں میں دیکھ لیں، زوو میں دیکھ لیں، ان لوگوں کو ایک بڑی اہمیت دے کر کے ان کو لایا جاتا ہے، مقام بڑھ جاتا ہے ان کا۔ تو یہ علم ایسی چیز ہے جو جانوروں میں بھی مرتبہ عطا کر دیتی ہے، شرف عطا کر دیتی ہے۔ تو میرے کیف، عالم کس کو کہتے ہیں، یا مجتہد، مجتہد اجتہاد کرنے والا کس کو کہتے ہیں؟ اگر ہم کتابیں مطالعہ کریں تو الگ الگ باتیں ہیں۔ سب سے اچھی بات، شروط لگائے ہیں امام ابن عثیمین رحمہ اللہ علیہ، ان کی کتاب ہے اصول فقہ میں، الاصول من علم الاصول، ایک کتاب ہے، اس میں وہ چھ شرطیں لکھے ہیں کہ اگر یہ چھ شرطیں، یہ چھ شروط جس کے اندر پائے جائے تو وہ مجتہد ہے اور عالم ہے۔ کیا ہے چھ شرطیں، سنتے ہوئے جائیں۔ پہلی چیز ہے، عالم کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ ادلہ شرعیہ، شرعی دلیلوں کو جاننا ضروری ہے، جو اس کے اجتہاد میں ضرورت پڑتی ہے، جیسے احکامی آیات، احکامی احادیث۔ کیا سمجھ میں آیا؟ شرعی دلیل، دلیل کس کس سے ہوتی ہے؟ قرآن سے اور حدیث سے۔ اب جس مسئلے میں اس کو مسئلہ پوچھا جا رہا ہے، اس مسئلے میں، یا پھر عام طور پر شرعی احکامی دلیلیں، قرآن مجید میں کتنے ٹائپ کی دلیلیں ہیں؟ عقائد پر دلیلیں ہیں، عقیدے پر دلیلیں ہیں، دعوت کا کام کرنے کے لیے جی، دعوت کا کام سر انجام دینے کے لیے اس کے بھی دلیلیں ہیں جی قرآن مجید میں۔ اسی طریقے سے احکامی آیات ہیں، کس کو بولتے ہیں احکامی آیات؟ ایک مثال دے سکتے ہیں؟ احکامی آیت ایک مثال دے سکتے ہیں کوئی؟ نماز کے بارے میں، بہرحال قرآن مجید میں تو موجود نہیں ہے، سنت میں موجود ہیں، طلاق کے مسائل ہیں جی، سورۃ الطلاق ہی ہے، قرآن مجید میں ایک سورہ ہے، اس میں مکمل اللہ تعالیٰ، اسی طریقے سے سورۃ البقرہ ہے، اس میں مسائل ہیں، احکامی آیات ہیں، وہ آیات جن میں مسئلہ مکمل معلوم ہو رہا ہے جی۔ تو وہ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ احکامی شرعی دلیلوں کو جاننے والا ہو، قرآن کے بھی اور حدیث کے بھی، قرآن کے بھی اور حدیث کے بھی شرعی دلیلوں کو جاننے والا ہو، پہلی شرط لگائی۔ دوسری شرط کہا، علم الاسانید کا جاننے والا ہو۔ علم الاسانید کیا ہے؟ حدیث صحیح ہے، حدیث ضعیف ہے، اس کا علم ہونا چاہیے اس کو جی، وہ پورا سلسلہ جو آتا ہے، جو سنکل آتی ہے، پورا سلسلہ جو آتا ہے، کہاں سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے،
بعد میں جو راوی جو محدث حدیث بیان کر رہے ہیں, حدیث لکھے ہیں اپنی کتاب میں, جیسے بخاری ہے, مسلم ہے, ابو داؤد ہے, ترمذی ہے, اس کے علاوہ بے شمار احادیث کی کتابیں ہیں جو بیان کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان تک جو سلسلے سند ہے, علم الاسانید ہے, اس کا جاننے والا ہو. ہاں یہ حدیث ضعیف ہے. کیوں ضعیف ہے؟ کیونکہ یہاں پر جو سلسلہ مل رہا ہے, جو راوی بیان کر رہے ہیں کہ میں نے فلاں سے سنا, وہ ان سے نہیں سنے ہوئے ہیں, لہذا یہ حدیث ضعیف ہے. اس کا علم, اس کی نالج ہونا ہے, تبھی وہ عالم ہے. انٹرنیٹ سے نکالے یہ ضعیف ہے, ڈائریکٹ جیسے ہی نکل گیا, کہاں سے نکلا نہیں معلوم, ضعیف ہے بول دیا, نہیں یہ صحیح ہے, ہاں یہ صحیح ہے نہیں, اس کی تحقیق بھی کرنا ہے. اس کی تحقیق کا علم ہونا چاہیے, علم الاسانید کا علم ہونا چاہیے. علم الاسانید کا علم سیکھنا ہے تو اصول حدیث سیکھنا ہے, اصول حدیث سیکھنا ہے, حدیث کے اصول کیا ہیں اس کو سیکھنا ہے. جی اس کا علم بھی اگر ہو اور اچھے سے وہ حدیث صحیح ہے, حدیث ضعیف ہے, اس میں تفریق کر سکتا ہو, تو یہ دوسری شرط ہے عالم ہونے کے لیے. کتنی شرطیں ہو گئی؟ دو شرطیں ہو گئی. تیسری شرط, تخصیص اور تقیید کا علم ہو اس کو. کیا مولوی صاحب یہ تخصیص اور تقیید کا؟ ایک دلیل ہوتی ہے عام, ایک دلیل ہوتی ہے خاص. ایک حدیث ہوتی ہے عام اور ایک حدیث ہوتی ہے خاص. ایک حدیث ہوتی ہے مطلق, ایک حدیث ہوتی ہے مقید, قید کر دیتی ہے. میں اگزامپل دینے سے انشاءاللہ اچھے سے سمجھ میں آ جائیں گا آپ کو. خاص اور اس کی, خاص اور عام کی میں آپ کو دلیل دے دوں. دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورۃ المائدہ میں فرمایا, حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر. اللہ تعالیٰ کیا فرمائے, شروع کی آیت کا ترجمہ دیکھ لیں. اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے میتے کو, میتا یعنی مردار جانور کو, مرا ہوا جانور. اگر آٹومیٹیکلی مرا ہوا ہے اس کو کھا سکتے؟ نہیں کھا سکتے. حلال اونٹ بھی نہیں کھا سکتے, گائے بھی نہیں کھا سکتے, بکرا بھی نہیں کھا سکتے. حرمت علیکم المیتۃ والدم, خون بھی حرام ہے. کون سا خون؟ دمم مسفوحا, بہتا ہوا خون. بہتا ہوا خون بھی حرام ہے. اب قرآن مجید میں کیا کہا؟ عام بات کہی کہ مردار جانور بھی حرام ہے اور خون بھی حرام ہے کہ نہیں؟ یہ کیا ہو گیا؟ یہ عام. اب حدیث میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, احلت لنا میتتانی ودمانی, کہا دو ایسے چیزیں ہیں, دو مردار حلال ہیں اور دو خون حلال ہیں. یہ خاص. کیا دو مردار کیا حلال ہے؟ مچھلی. جی مچھلی اگر شکار کیے, مر کے بھی اگر آئی تو حلال ہے. اور دوسرا ٹڈی. حدیث میں کہا فعمل میتتان, کہا کہ مچھلی اور ٹڈی, مچھلی اور ٹڈی دونوں بھی اگر مر کے اگر آئے تو ہم اس کو کھا سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اور دوسری چیز خون دو حلال ہیں بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کیا ہے دو خون؟ تلی اور کلیجی. یہ اصل خون ہی ہے کلیجی. کلیجی اور تلی کیا ہے؟ خون ہی ہے اصل میں. تو یہ دونوں حلال ہیں. تو اب یہ عام حرام ہیں, اب یہاں پر خاص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کا علم ہونا ہے. اب یہ عام کو دیکھ لیے, نہیں اللہ تعالیٰ فرما دیا قرآن مجید میں یہ حرام ہے, مردار حرام ہے, مچھلی نہیں کھا سکتے, فتویٰ دے دیے. نہیں, یہاں اس کو علم ہونا ہے کہاں خاص ہے. جب وہ پورے احادیث کا مطالعہ کرے گا تو اس کو معلوم ہوگا یہ خاص ہے یا عام ہے. جی سمجھ میں آئی بات, عام اور خاص. اور ایک ہے مطلق مقید کا علم ہونا. مطلق مقید کس کو دیتے ہیں؟ اس کی بھی ایک ایگزامپل دیتا ہوں میں. جیسے اللہ تعالی نے فرمایا, السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, چور اور چورنی دونوں کے ہاتھ کاٹ دو. اگر کوئی چوری کیا تو اس کے کیا کر دینا؟ ہاتھ کاٹ دینا. اب ہاتھ کتنا کاٹنا؟ اللہ تعالیٰ بولا ہاتھ کاٹنا ہے, ہاتھ کتنا کاٹنا؟ اب ہاتھ کس کو بولتے ہیں؟ کس کو بولتے ہیں ہاتھ؟ کس کو بولتے ہیں ہاتھ؟ اسی کو بولتے نا. اگر یہاں تک کاٹے تو بھی ہے صحیح ہے, کوئی یہاں تک کاٹتا ہے یہ بھی صحیح ہے, اگر کوئی یہاں تک کاٹتا ہے یہ بھی صحیح ہے کہ نہیں؟ اگر کوئی یہاں پکڑا تو ہاتھ سے پکڑا بولتے ہیں کہ نہیں؟ جی اگر کوئی اتنا کاٹتا ہے یہ بھی صحیح ہے, اتنا کاٹتا ہے یہ بھی صحیح ہے, اتنا کاٹتا ہے یہ بھی صحیح ہے, ہاتھ کاٹنا ہے.
اب ہاتھ کاٹو کتنا کاٹنا ہے؟ اب یہ علم ہونا ہے اس کو. حدیث میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, عملی حدیث ہے کہ اتنا ہاتھ, اتنا ہاتھ. اگر چور کوئی چوری کرتا ہے تو اس کا اتنا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا, ٹھیک ہے؟ یہ ہے مطلق, یہ ہے مقید. اور ایک مثال میں آپ کو دے دوں, قرآن میں اللہ تعالیٰ کہا کہ تم اپنا منہ دھلو, وضو کے تعلق سے فرمایا, وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, کوہنیوں تک ہاتھ دھلو. کیا فرمایا؟ کوہنیوں تک ہاتھ دھلو. اب کوہنیوں تک دھلو بولا اللہ تعالیٰ جی, تو ہاتھ کوہنی شامل ہے, کوہنی بھی دھلنا ہے یا کوہنی نہیں دھلنا ہے, یہ لغوی علم ہے جی. تو بہرحال یہ جو پہلی مثال میں نے بولی قرآن مجید میں کہ چور ہو تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا, یہ مطلق ہے. اب کتنا کاٹے گا؟ مخیط, قید, قید. اس کا بھی علم اس کو ہونا چاہیے. یہ حدیث سے ہم کو معلوم ہو گیا کہ اتنا ہاتھ کاٹنا ہے, تب جو کر کے وہ عالم کہلائے گا. کتنے شرط ہو گئے جی؟ چار شرطیں ہو گئیں, تین ہو گئیں, یہ تخصیص اور تقیید دونوں ایک ہی ہے, تو تین شرطیں ہو گئیں. اس کا چوتھی شرط لغت اور اصول فقہ کا علم ہونا ہے. لغت کس کو بولتے ہیں؟ ڈکشنری, یعنی عربک کا علم ہونا چاہیے اس کو. عربی, العربی, عربی زبان جاننا ہے وہ. عربی زبان جانے بغیر ورنہ کیسے پہچان پائیں گے؟ عربی قرآن مجید کس میں ہے؟ عربی میں ہے. احادیث شریفہ کس میں ہے؟ عربی میں ہے. جب عربی کا ترجمہ ہی صحیح سے نہیں معلوم ہے, ترجمہ کرنا ہی نہیں آتا ہے جی, اگر کوئی صرف ترجمہ پڑھ لیتا ہے تو کیا وہ ہو جائے گا, اسے پہچان پائے گا؟ وہ نہیں ہو پائے گا, کیونکہ عربی کے اندر وہ فصاحت ہے, وہ بلاغت ہے, جس کو عربی جاننے والا جیسے بتا سکتا ہے ویسے صرف ترجمہ پڑھنے والا نہیں بتا سکتا. اور جس کو ہمارے پاس عالم اس کو بتا لیتے ہیں, اس کو قرآن بھی پڑھنا نہیں آتا جی. فتاوے پوچھتے ہیں ان سے جنہیں قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے, فتاوے پوچھتے ہیں, مسائل پوچھتے ہیں جن کو قرآن بھی پڑھنا نہیں آتا, بس ٹرانسلیٹ نمبر بتاتے ہیں, قرآن پڑھنا نہیں آتا, حدیث شریف پڑھنا نہیں آتا. اگر حدیثوں کی کتابوں کے نام والے نام اگر ذکر کریں تو اس کا زبر زیر پیش بولنا نہیں آتا, زبر کو زیر, پیش کو زیر, اس طریقے سے بتایا جاتا. تو میرے قید سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عربی زبان جاننا چاہیے, عربی میں عبور ہو تبھی وہ پہچان سکتا ہے, کیونکہ ہمارا قرآن, ہمارا کلام عربی زبان میں ہے, احادیث شریفہ عربی زبان میں ہے. جب اس کو صحیح سے نہیں جانیں گے تو ہرگز بہ ہرگز جو ہے صحیح سے اجتہاد نہیں کر پائیں گے. یہ چوتھی شرط ہو گئی. پانچویں شرط ہے ناسخ اور منسوخ, چھ ہی شرطیں ہیں انشاءاللہ, یہ دو شرطیں بیان کر کے ختم کر دوں گا. ناسخ اور منسوخ کا علم ہونا ہے. ناسخ منسوخ کس کو بولتے ہیں؟ کبھی آپ قرآن پڑھیں گے یا حدیث پڑھیں گے, کچھ چیزیں ایسے آئیں گی کہ ایک حکم آئے گا تو اس کے بعد ایک اور حکم آئے گا بالکل اپوزٹ, یا پھر صحیح حدیث ملے گی آپ کو, ایک حکم اس میں ہو رہا ہے کہ کرو, قرآن مجید کی آیت ملے گی آپ کو نہ کرو. کنفیوز, نہیں معلوم ہے آپ کیا کریں گے آپ جی. ایسے کئی دلیلیں ہیں, کئی دلیلیں ہیں قرآن مجید میں اور حدیث میں کہ کسی میں کرو کسی میں نہ کرو ہے. تو اس کو بولتے ہیں ناسخ و منسوخ, یعنی یہ کب نازل ہوا یہ جاننا ہے, اس کا علم ہونا ہے ناسخ اور منسوخ میں. ناسخ کہتے ہیں پچھلے کی چیز کو ختم کر کے پچھلی چیز کا حکم مٹا دیا جائے گا اور پہلا حکم, بعد کا حکم اس کو مانا جائے گا, اس کو کہتے ہیں ناسخ. جو پچھلا چلا گیا وہ منسوخ. میں اس کو آپ کو دلیل دے دوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں فرماتے ہیں, کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تذکر الاخرہ, کہا میں تم کو خبروں کی زیارت سے روکتا تھا, میں تم کو خبروں کی زیارت سے روکتا تھا, فزوروها, اب تم زیارت کرو. کیوں؟ فانها تذکر الاخرہ, یہ خبریں آخرت کی تم کو یاد دلائے گی. کیوں روکتے تھے؟ کیونکہ نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے, شرک سے ابھی آئے ہوئے تھے لوگ توحید میں جی, صحیح سے نہیں معلوم. خبروں کی زیارت کا اگر حکم دیتے تو قبروں کو سجدہ کر سکتے تھے, تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبروں کی زیارت مت کرو, روکے تھے حکمت کے خاطر. بعد میں کہہ رہے تم اب زیارت کرو, ایک حدیث میں گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روکتے تھے, بعد میں یہ جو حدیث ہے میں تم کو روکتا تھا اب جو ہے تم زیارت
کرو، اس لیے کہ خبروں کی زیارت آخرت کی تم کو یاد دلائے گی۔ اسی طرح سے قرآن مجید میں بھی بے شمار دلیلیں ہیں، بے شمار دلیلیں ہیں، حدیثوں میں بھی بے شمار دلیلیں ہیں کہ ایک حکم ایسا ہے، اس کے اپوزٹ ایک حکم ہے۔ یہ علم ہم کو کب ہوگا؟ جب ہم جانیں گے یہ کب نازل ہوا اور یہ کب نازل ہوا، تبھی ہم فیصلہ کر سکتے ہیں یہ پہلے کا حکم ہے تو یہ منسوخ ہے، یہ بعد کا حکم ہے یہ ناسخ ہے۔ ویسے یہ ہماری شریعت امت محمدیہ شریعت ناسخ ہے پچھلے پورے شریعتوں کی، جی پچھلے پوری شریعتیں جو آسمانی کتابیں آئیں، ہماری قرآن مجید نازل ہونے کے بعد خلاص پوری شریعتیں اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، بلکہ کس پر عمل کیا جائے گا؟ قرآن مجید پر عمل کیا جائے گا۔ تو اس کا بھی علم ہونا چاہیے، ناسخ کیا ہے اور منسوخ کیا ہے۔ اور چھٹی چیز اور آخری چیز، صلاحیت ہونا چاہیے مسئلہ استنباط کرنے کی، صلاحیت ہونا چاہیے۔ تو بہر کیف ہمارے پاس سب سے پہلی بات جو ہے پہچاننا ہے مجتہد کون ہے، جی عالم کون ہے، جی حتیٰ کہ بڑے بڑے کبار علماء، علامہ ابن تیمیہ، شیخ البانی رحمہ اللہ، رحمہم اللہ، ان علماء کو دیکھیں گے اتنا علم ہونے کے باوجود بھی کبھی بھی انہوں نے اپنے آپ کو عالم نہیں کہا، طالب کہا۔ آپ بڑے بڑے مشائخ کی کتابیں آپ پڑھیں گے، بڑے بڑے علماء کی آپ کی کتابیں آپ لوگ کتابیں پڑھیں، اس میں ذکر کریں گے طالب ہوں میں، دعا کا طالب ہوں، یہ بھی ذکر کرتے ہیں میں طالب علم ہوں، میں علم کا ابھی طالب شاگرد ہوں میں، یہ ذکر کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ چھ شروط جو امام ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ذکر کیے ہیں، یہ شروط ہونا چاہیے ایک مجتہد اور ایک عالم کہلوانے کے لیے۔ اگر ہم ہر کسی کو عالم بنا لیں گے، جی کوئی اچھا بولنے والا ہے یا پھر کوئی رٹے رٹائی تقریریں آ کر کے کر رہا ہے، بیٹھ کر کے تقریریں کر رہا ہے، اس سے مسائل پوچھ رہے ہیں، اس سے ہم فتاوے پوچھ رہے ہیں، تو سمجھاؤ گمراہی کا ایک سبب ہے۔ کیا دلیل ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے جو شروعات میں حدیث پڑھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ لا یقبض العلم ینتزعه انتزاعا من العباد، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ علم کو بندوں کے سینوں سے نہیں نکالے گا، علم کو قبض بندوں کے سینے سے نکال کے ختم نہیں کرے گا، ولکن یقبض العلم بقبض العلماء، علماء کو ختم کر دے گا علم آٹومیٹیکلی چلا جائے گا، علماء اگر چلے گئے تو علم آٹومیٹیکلی چلے جائے گا۔ کہتے ہیں حتی اتخذ الناس رؤوسا جهالا، یہاں لوگ کیا کریں گے جب علماء ختم ہو جائیں گے تو جاہلوں کو عالم بنانا شروع ہو جائیں گے، فسئلوا، اب ان کو سوال کریں گے، بولیے، فافتوا بغیر علم، بغیر علم کے عقلی دلیلیں دے کر کے، الٹی سیدھی دلیلیں دے کر کے بات اچھی بنانے کے لیے الٹی سیدھی دلیلیں دیں گے تو لوگوں کو یہ اچھی لگیں گے، بغیر علم فضلوا وضلوا، خود گمراہ ہوں گے جواب دے کر کے، اور لوگ پوچھنے والے جو ہے وہ بھی گمراہ کریں گے، ان کو بھی گمراہ کریں گے۔ تو لہٰذا ایسا زمانہ آئے گا، اس لیے جو ہے علماء کو پہچاننے کی ضرورت ہے، علماء سے مسائل پوچھنے کی ضرورت ہے، علماء سے روابط قائم کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ ہر کسی کو عالم مان کر کے چلیں گے، کسی کو بھی عالم مان کر کے چلیں گے، کوئی بھی اسٹیج پہ کھڑے ہونے والے کو اگر عالم مانیں گے تو ظاہر سی بات ہے گمراہی کا ایک سبب، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے اشارہ کر دیے، اور ایسا زمانہ آئے گا، ایسا زمانہ آئے گا، لہٰذا اس کے آثار بھی ابھی کئی دیکھے جا رہے ہیں۔ تو بہر کیف اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح علماء سے علم حاصل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔